from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, पीटीआई के कारकुनान ने इस्लामाबाद में वाक़े सिंध हाउस, जहां पर वो अरकान असम्बली छुपे हुए थे जिन्होंने अपने ज़मीर का सौदा किया, उनको जरदारी और पीपल्स पार्टी ने 400 सिक्योरिटी गार्ड पुलिस ऑफिसर्स की मौजूदगी में इस बिल्डिंग में कैद किया हुआ था। वो वहां पे मजे कर रहे थे, जहां पर कारकुनान ने जाकर अपने गुस्से का इजहार किया और उनका गेट तोड़ दिया, उनके अंदर लोटे फेंके। वो ये कह रहे थे कारकुनान कि तुमने इमरान खान के नाम पे वोट हासिल किया, इलेक्शन लड़े और अब करोड़ों रुपए के एवज तुमने अपना जमीर जो है वो यहां पे बेचा है। अगर तुम्हारी राय इमरान खान से मुख्तलिफ है तो जाओ इलेक्शन लड़ो, अपने बलबूते पर जीत कर आओ, फिर इख्तिलाफ करो। लेकिन ये नहीं हो सकता कि तुम जीते उसके टिकट पर हो, अब उसके पीठ में खंजर घोंप रहे हो, यहां बैठ के मैनोशी कर रहे हो, करोड़ों रुपए ले रहे हो और सिक्योरिटी पे तुम्हारे पास सिंध की पुलिस भी सिंध से आई है जो तुम्हें यहां पे प्रोटेक्ट कर रही है। अच्छा, ये सिलसिला जो है ये नवाज शरीफ ने शुरू किया था। अगर आपको याद हो, छांगा मांगा में ले जाके अरकान असम्बली को उसने बंद कर दिया था और फिर जब अपना काम पूरा हो गया तो उनको वहां से रिहाई दे दी थी। अच्छा, देखिए, ये जो आज जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है, जो कुछ हो रहा है, जो कुछ होने वाला है, इस पे बहुत संजीदगी से सोचिए। बहुत कुछ होने वाला है, बहुत बड़ा होने वाला है। क्या अच्छा शेर सुन लीजिए कि वक्त करता है परवरिश बरसों, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। साहिबों, अरसा दराज से ये हमारा हुक्मरान तबका जो है वो मुल्क की दौलत लूट रहा है और लूट के बाहर ले जाता है, वहां प्रॉपर्टीज खरीदता है। अच्छा, इनके बच्चे जो हैं वो छोटी सी उम्र में मिलियनर और बिलियनर बन जाते हैं और आवाम का, हमारे बच्चे, गरीब का बच्चा पैदा होने से पहले ही 1.25 लाख रुपए का मकरूज हो जाता है। गरीब का बच्चा पैदा होने से पहले मकरूज हो जाता है, वो मकरूज होकर दुनिया में कदम रखता है। ये जरा तस्वीर देखिए, मैं अक्सर इसको गौर से देखता हूं तो मेरा दिल रोता है। ये बच्चा कहता है, IMF वाले कहते हैं मैं उनका मकरूज हूं। इसकी हालत देखिए, ये मकरूज है। दोस्तों, आज जिस जंग का आगाज हुआ है ये कोई इमरान खान वर्सेस नवाज शरीफ की जंग नहीं है। ये जंग है सच और झूठ के दरमियान, हैव्स एंड हैव नॉट के दरमियान, और ये अभी उसका नुक्ता आगाज है। मैं समझता हूं कि आने वाले चंद सालों में इसका फाइनल राउंड जो है वो लड़ा जाएगा। अब आप ये जरा तस्वीरें देखिए कि कौम की क्या हालत है, कौम के बच्चों की क्या हालत है और इनके बच्चों की क्या हालत है। ये एक तस्वीर देखिए, ये सिंध की हमारे तस्वीर है कि एक बच्ची जिसको वडेरे के दोस्तों ने मिलकर उसके साथ ज्यादती की, वो अपने बाप से मिलकर रो रही है। अदालत ने, जज ने बाहर निकाल दिया, वकील नहीं था। बाप भी रो रहा है, बेटी भी रो रही है। इनके पास मुकदमा लड़ने के लिए पैसे नहीं हैं। ये हाल है अवाम का और इनका क्या हाल है ये आप सबको पता है। अब वक्त आ गया है कि इसका हिसाब किताब होगा। देखिए, जुल्म की या किसी भी चीज की एक हद होती है। अब वो गेंद जब बिल्कुल फर्श पे लगती है तो फिर उठती है ऊपर। अब वो वक्त आ गया, वो जंग शुरू हो रही है और इस वक्त इमरान खान को उसकी लीड करना है, वो उसके हिस्से में आई है। यहां पे एक बहुत अहम पॉइंट आज आपके सामने रखना चाहता हूं। अच्छा, अहम पॉइंट ये है कि देखिए, ये हैव्स एंड हैव नॉट की जो जंग शुरू हुई है अभी उसका नुक्ता आगाज है और इस वक्त जो है पूरा पाकिस्तान और अवाम की अक्सरियत जो है
وہ عمران خان کے ساتھ ہے، ان کے جلسے بتا رہے ہیں۔ اچھا، اسلام آباد میں جو 27 تاریخ کو جلسہ ہونے والا ہے، اس کو رکوانے کے لیے ہر شخص، ہر ظالم کا ساتھ دینے والا کردار کوشش کر رہا ہے کسی طریقے سے وہ جلسہ نہ ہو۔ کیوں؟ وہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا جو تاریخ میں لکھا جائے گا۔ وہاں اتنے تعداد میں لوگ آئیں گے اور انڈوز کریں گے کہ ہاں، ان ظالموں سے ہمیں پیچھا چھڑانا ہے، ان سے ہمیں نفرت ہے۔ اب اس کے لیے شجاعت صاحب، چودھری شجاعت صاحب چالاکی اور مکاری کے ساتھ پریس کانفرنس کر کے کہہ رہے ہیں کہ دونوں کو جلسے نہیں کرنے چاہیے اور جلسے بند کر دو اور یہ کرو، اگر کوئی مر گیا۔ اچھا، آج تک ہزاروں مرتے رہے، تمہیں کبھی خیال نہیں آیا؟ ہر تحریک میں کتنے کتنے لوگ مرے، تم کبھی نہیں آئے، اور آج تم یہ لے کر آئے ہو کہ اگر کوئی مر گیا تو کیا ہوگا؟ تم مرواؤ گے تو مرے گا نا، تم اکساؤ گے تو مرے گا۔ پرامن طریقے سے آؤ، اپنی سٹرینتھ شو کرو۔ یہ اس کو روکنے کے لیے رخنا ڈال رہے ہیں شجاعت صاحب، اور بھی تمام لوگوں کی یہ کوشش ہوگی کہ کسی طرح سے قانونی غیر قانونی طریقے سے یہ جلسہ نہ ہو پائے۔ اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ اس تحریک کا آغاز ہے، یہ جلسہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور یہ جو آج اپنے آپ کو مسٹر کلین اور مسٹر جسٹس بن کے چودھری شجاعت جیسے لوگ دھوکہ دہی کرنے آئے ہیں، ان کو آپ پہچانیے اور اس جلسے کو کامیاب بنائیے، یہ بہت ضروری ہے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی، ان کو حکومت دیجیے، یہ آئیں اور حکومت کر کے دکھائیں۔ یہ صرف ایک کام کریں گے، آتے ہی یہ بڑے پیمانے پہ لوٹ مار کریں گے، پیسے رکھیں گے اور بھاگیں گے، تاکہ ان کا چہرہ تو پہلے سامنے آ چکا ہے اور واضح ہو کر سامنے آ جائے کہ ان کی صلاحیت کیا ہے۔ آج کے حالات نمٹ سکتے نہیں۔ یہ کیا کام کریں گے؟ یہ اس کے کیے ہوئے کاموں کو جو ہے برباد کرنے کی کوشش کریں گے، بدنام کرنے کی کوشش کریں گے۔ کر لیں، اس کو بدنام نہیں کر سکتے۔ اور کیا کریں گے؟ یہ قرضے لے کے کھائیں گے۔ اور یہ چیز میں چاہتا ہوں ایک دفعہ پھر عوام کے سامنے آئے کہ ان کی انتظامی صلاحیت کیا ہے، یہ کتنے باصلاحیت ہیں۔ جو الزامات عمران خان پہ لگاتے ہیں، یہ کیا کر دکھائیں گے۔ آج دنیا کے حالات جتنے مختلف ہیں، جس انداز سے اس نے کووڈ کی جنگ لڑی ہے، پوری دنیا نے ایڈمائر کیا ہے اس کی عقل اور فہم پر عمران خان کی، کہ تم نے کس انداز سے لڑا۔ ویدر کے لیے جتنے اس نے درخت اگائے، جو اس نے کر سکتا تھا کہ یہ جو پوری دنیا کا یہ مسئلہ ہے، ان جاہلوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ جو ہے ویدر کا جو صورتحال ہے وہ کیسی ہو رہی ہے اور دنیا کیسی گرم ہونے جا رہی ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اکانومی میں 2 سال سے دیکھیے 5.5 and plus اس میں گروتھ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ کتنے کام اس نے کیے ہیں۔ اس نے کوئی پلاٹ نہیں مارا، اس نے کوئی شوگر مل نہیں بنائی، اس نے کوئی لندن امریکہ میں کہیں کوئی جائیداد نہیں خریدی۔ 24/7 اس بندے نے کام کیا ہے۔ یہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، اس نے کام کیا ہے۔ اس کا کوئی چچا نہیں تھا، کوئی بھائی، کوئی اس کا بھائی ہے ہی نہیں، کوئی ایسا چکر نہیں کہ وہ کسی کو نواز رہا ہے۔ آج اس تحریک کا آغاز ہو گیا ہے، جو پیسہ مارنے کی تحریک ایوب خان کے دور سے شروع ہوئی ہے۔ آج تک جس انداز سے ان سب نے لوٹا ہے، اب اس تحریک کو آگے بڑھائیے۔ آج تو یہ ہاتھ صرف لوٹا پھینکنے گئے تھے اس ہاؤس کے اندر، آج یہ صرف MNA کے گریبان تک نہیں، ملا جی تمہاری گردن پہ بھی پہنچیں گے، شہباز شریف تمہاری گردن پہ بھی یہ ہاتھ پہنچیں گے، زرداری تمہاری بھی، اور پہنچنا چاہیے۔ حساب دو، اور کتنا لوٹو گے تم۔ آج وقت تم سے حساب مانگ رہا ہے، تمہیں حساب دینا ہوگا۔ عوام کو چاہیے کہ مشتعل نہ ہو، قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں اور بھرپور احتجاج کریں۔ اس جلسے کو ضرور کامیاب بنائیے۔ اپنی نوازشات اپنے کمنٹ سے ضرور مجھے نوازیے گا، اور اگر میری آواز آپ کے دل کی آواز ہے تو اس کو پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔